اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین امید کرتا ہوں کہ آپ خیر خیریت سے ہوں گے ناظرین ہمارے چینل پر آپ کو انتہائی سبق آموز واقعات سننے کو ملیں گے جو کہ آپ کی زندگی میں بہت بڑی تبدیلی لا سکتا ہے ہماری ہمیشہ سے یہی کوشش رہی ہے کہ ہم آپ تک ایسی کہانیاں اور واقعات پہنچائیں جس سے آپ لطف اندوز ہو سکیں اور کچھ نہ کچھ سبق حاصل کر سکیں تو ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیں ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں تو کوئی نے یہ نہیں دیکھا کہ اس اس پر حملہ کرنے والا کون تھا وہ رو پڑی کے جسم سے خون بہت تیزی سے بہ رہا تھا سلطان صلح الدین ایوبی کا مکان اسے چاندری میں نظر آنے لگا آدھا فاصلہ تے کر کے اسے چکر آنے لگے اس کی رفتار سست ہونے لگی اس نے چلانا شروع کر دیا علی ایوبی علی ایوبی اس کے کپڑے لال سرخ ہو گئے تھے اور وہ بہت بڑی مشکل سے قدم گھسیٹ رہی تھی اس کی منزل تھوڑی ہی دور رہ گئی تھی جہاں تک پہنچنا اس کے لیے ممکن نظر نہیں آتا تھا وہ مسلسل صلاح الدین ایوبی اور علی بن سفیان کو پکارنے پکارے جا رہی تھی قریب کہیں ایک گشتی سنتری پھر رہا تھا اسے اس کی آواز سنائی دی تو وہ دوڑ کر پہنچا زکوئی اس پر گر پڑی اور کہا مجھے امیر مصر تک پہنچا دو بہت جلدی بہت جلدی سنتری نے اس کا خون دیکھا تو اسے پیٹ پر لاد کر دوڑ پڑا صلاح الدین ایوبی اپنے کمرے میں بیٹھا علی بن سفیان سے رپورٹ لے رہا تھا اس کے دو نائب بھی موجود تھے یہ رپورٹیں کچھ کچ اچھی نہیں تھی علی بن سفیان نے بغاوت کے خدشے کا اظہار کیا تھا جس پر غور ہو رہا تھا دربان گھبراہٹ کے عالم میں اندر آیا اور بتایا کہ ایک سپاہی ایک زخمی لڑکی کو اٹھائے باہر کھڑا ہے کہتا ہے یہ لڑکی امیر مصر سے ملنا چاہتی ہے یہ سنتے ہی علی بن سفیان کمان سے نکلے ہوئے تیر کی طرح کمرے سے نکل گیا اس کے پیچھے صلاح الدین ایوبی دوڑا اتنے میں لڑکی کو اندر لے آئے صلاح الدین ایوبی نے کہا طبیب اور جراح کو فوراں بلاؤ لڑکی کو صلاح الدین ایوبی نے اپنے پلنگ پر لٹا دیا ذرا سی دیر میں پلنگ پوش خون سے لال ہونے لگا کسی کو نہ بلاؤ لڑکی نے نحیف آواز میں کہا میں اپنا فرض ادا کر چکی ہوں تمہیں زخمی کس نے کیا ہے زکوئی علی بن سفیان نے پوچھا پہلے ضروری باتیں سن لو زکوئی نے کہا شمال مشرق کی طرف سے سوار دوڑا دوڑا دو دو سوار جاتے نظر آئیں گے دونوں کے چگے بادامی رنگ کے ہیں ایک کا گھوڑا بادامی اور دوسرے کا سیاہ ہے وہ تاجر لگتے ہیں ان کے پاس سالار ناجی کا تحریری پیغام ہے جو عیسائی بادشاہ فرینگ کو بھیجا گیا ہے ناجی کی یہ سوڈانی فوج بغاوت کرے گی مجھے اور کچھ بھی معلوم نہیں تمہاری سلطنت سخت خطرے میں ہے ان دو سواروں کو راستے میں پکڑ لو تفصیل ان کے پاس ہے بولتے بولتے زکوئی کو غشی آنے لگی دو طبیب آ گئے انہوں نے زکوئی کا خون بند کرنے کی کوششیں شروع کر دی ان کے منہ میں دوائیاں ڈالی جن کے اثر سے وہ بولنے کے قابل ہو گئی وہ ضروری پیغام دے چکی تھی اس کے بعد اس نے دوسری ساری باتیں سنائی مثلا ناجی نے اوروش کے ساتھ کیا باتیں کی تھی اسے کس طرح اپنے کمرے میں بھیج دیا گیا تھا ناجی کا غصہ اور باغ دوڑ دو سواروں کا آنا وغیرہ پھر اس نے بتایا کہ اسے کچھ علم نہیں کہ اس پر حملہ کرنے والا کون تھا وہ مکاموزوں کو دیکھ کر ادھر ہی رپورٹ دینے کے لیے آ رہی تھی کہ پیچھے سے کسی نے اسے خنجر گھوم دیا اس نے اپنا خنجر نکال کر حملہ آور پر حملہ کیا حملہ آور کی چیخ بتاتی تھی کہ وہ کوئی عورت ہے اس نے حملے کی جگہ بتائی اس وقت اس جگہ آدمی دوڑا دیے گئے زکوئی نے کہا تھا کہ وہ زندہ نہیں ہو سکتی اس کے خنجر اس کے سینے اور پیٹ میں لگے تھے خون رک نہیں رہا تھا زیادہ تر خون تو پہلے ہی پہ چکا تھا زکوئی نے صلاح الدین ایوبی کا ہاتھ پکڑا اور چوم کر کہا اللہ آپ کو اور آپ کی سلطنت کو سلامت رکھے آپ شکست نہیں کھا سکتے مجھ سے زیادہ کوئی نہیں بتا سکتا کہ صلاح الدین ایوبی کا ایمان کتنا پختہ ہے پھر اس نے علی بن سفیان سے کہا میں نے کوتاہی تو نہیں کی آپ نے جو فرض مجھے سونپا تھا وہ میں نے پورا کر دیا ہے تم نے اس سے زیادہ پورا کیا ہے علی بن سفیان نے اسے کہا میرے تو بہنوں گمان میں بھی نہ تھا کہ ناجی اس حد تک خطرناک کاروائی کرے گا اور تمہیں جان کی قربانی دینی پڑے گی میں نے تمہیں صرف مخبری کے لیے وہاں بھیجا تھا کاش میں مسلمان ہوتی زکوئی نے کہا اس کے آنسو نکل آئے اس نے کہا میرے اس کام کا جو بھی معاوضہ دینا ہے وہ میرے اندھے باپ اور سدا بیمار ماں کو دے دینا ان کی معذوریوں نے مجھے بارہ سال کی عمر میں رکاسا بنا دیا تھا زکوئی کا سر ایک طرف ڈھلک گیا آنکھیں آدھی کھلی رہی اور ہونٹ اس طرح نیم وا جیسے مسکرا رہی ہو طبیب نے نفس پر ہاتھ رکھا اور صلاح الدین ایوبی کی طرف دیکھ کر سر ہلایا زکوئی کی روح اس کے زخمی جسم سے آزاد ہو گئی تھی صلاح الدین ایوبی نے کہا یہ کسی بھی مذہب کی تھی اسے پورے اعزاز کے ساتھ دفن کرو اس نے اسلام کے لیے جان قربان کی ہے یہ ہمیں دھوکہ بھی دے سکتی تھی دربان نے بتایا کہ باہر ایک عورت کی لاش آئی ہے جا کر دیکھا وہ ایک ادھیڑ عمر کی عورت ہے اس کی لاش تھی جائے وقوع سے دو خنجر ملے تھے اس عورت کو کوئی نہیں پہچانتا تھا یہ ناجی کے حرم کی ملازمہ تھی جس نے انعام کے لالچ میں زکوئی پر قاتلانہ حملہ کیا تھا رات کو ہی زکوئی کو فوجی اعزاز کے ساتھ دفن کر دیا گیا اور ملازمہ کی لاش گڑھا کود کر دفنا دی گئی دونوں کو خفیہ طریقے سے دفنایا گیا انہیں جب دفنایا جا رہا تھا صلاح الدین ایوبی نے نہایت اعلیٰ نسل کے آٹھ جوان گھوڑے منگوائے اور آٹھ سوار منتخب کر کے انہیں علی بن سفیان کی کمان میں ناجی کے ان دو آدمیوں کے پیچھے دوڑا دیا جو ناجی کا پیغام لے کر جا رہے تھے کون تھی وہ مراکش کی ایک رقاص تھی کسی کو بھی معلوم نہیں کہ اس کا مذہب کیا تھا وہ مسلمان نہیں تھی عیسائی بھی نہیں تھی جیسا کہ کہا جا چکا ہے کہ علی بن سفیان صلاح الدین ایوبی کی انٹیلیجنس جاسوسی اور سراغرسانی کا سربراہ تھا اسے دوسروں کے راز معلوم کرنے کے لیے کئی ڈنگ اختیار کرنے پڑتے تھے صلاح الدین ایوبی اسے اپنے ساتھ مصر لایا تھا یہاں آ کر معلوم ہوا کہ سوڈانی فوج کا سلار ناجی سازشی اور شیطان ہے اس کے اندرون خانہ حالات معلوم کرنے کے لیے علی بن سفیان نے جاسوسوں کا جال بچھا دیا تھا اسے راز کی ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ ناجی حسن بن صباح کے فدائیوں کی طرح مخالفین کو حسین لڑکیوں اور شیش سے پاستا اور اپنے گرویدہ بناتا یا مروا دیتا ہے علی بن سفیان نے تلاش بسیار کے بعد کسی کی وساطت سے زکوئی کو مراکش سے حاصل کیا اور خود بردہ فروش کا بحروب دھار کر اسے ناجی کے ہاتھ بھیج دیا اس لڑکی میں ایسا جادو تھا کہ ناجی اسے صلاح الدین ایوبی کو پھانسنے کے لیے استعمال کرنا چاہتا تھا مگر خود ہی اس لڑکی کے دام میں پھنس گیا مذہبی ایسے کہ اس کے سامنے وہ اپنے نائب سالار کے ساتھ راز کی باتیں کرتا رہا اس نے زکوئی کو جشن کی رات صلاح الدین ایوبی کے خیمے میں بھیج دیا اور اپنی اس بے حد مسرور تھا کہ صلاح الدین ایوبی کا اس نے بت توڑ دیا ہے اب وہ اسی لڑکی کے ہاتھوں اسے شراب بھی پلا سکے گا اور پھر اسے اپنا مرید بنائے گا مگر اس کے فرشتوں کو بھی معلوم نہ ہو سکا کہ زکوئی صلاح الدین ایوبی کی ہی جاسوسہ تھی وہ اسے خیمے میں رپورٹیں دیتی رہی اور صلاح الدین ایوبی سے ہدایات لیتی رہی تھی اس کے خیمے سے نکل کر زکوئی دوسری طرف چلی گئی تھی جہاں اسے منھ سر لپیٹے ایک آدمی ملا تھا وہ آدمی علی بن سفیان تھا جس نے اسے کچھ اور ہدایات دی تھی اس کے بعد زکوئی ناجی کے گھر سے باہر نہ نکل سکی اس لیے وہ علی بن سفیان کو کوئی رپورٹ نہ دے سکی آخر اسے موقع مل گیا اور وہ ایسی خبر لے کر وہاں سے نکلی جو خدا کے سوا کسی اور کو معلوم نہ تھی یہ زکوئی کی بدنصیبی تھی کہ حرم میں اس کے خلاف اس لیے سازش ہو رہی تھی کہ اس نے ناجی پر قبضہ کر لیا ہے یہ سازش کامیاب ہو گئی اور زکوئی قتل ہو گئی لیکن وہ اطلاع پہنچانے تک زندہ رہی اس کے مرنے سے کچھ عرصہ بعد وہ معاوضہ جو علی بن سفیان نے اس کے ساتھ طے کیا تھا صلاح الدین ایوبی کی طرف سے انعام اور وہ رقم جو علی بن سفیان نے ناجی سے بردہ فروش کے بھینس میں زکوئی کی قیمت کے طور پر وصول کی تھی مراکش میں زکوئی کے معذور والدین کو ادا کر دی موت کی اس رات کے ستارے ٹوٹ گئے اور صبح طلوع ہوئی تو علی بن سفیان آٹھ سواروں کے ساتھ انتہائی رفتار سے شمال مشرق کی طرف جا رہا تھا آبادیاں دور پیچھے رہ گئی تھی اسے معلوم تھا کہ فرینک کے ہیڈ کوارٹر تک پہنچنے کا راستہ کون سا ہے رات انہوں نے گھوڑوں کو تھوڑی دیر آرام دیا تھا یہ عربی گھوڑے تھکے ہوئے بھی تازہ دم لگتے تھے دور افق پر کھجور کے چند ایک درختوں میں علی کو دو گھوڑے جاتے نظر آئے اس نے اپنی پارٹی کو رستہ بدلنے اور اوٹ میں ہونے کے لیے ٹیلوں کے ساتھ ساتھ ہو جانے کو کہا وہ صحرا کا رازدان تھا بھٹکنے کا اندیشہ نہ تھا اس نے رفتار اور تیز کر دی اگلے دو سواروں اور اس کی پارٹی میں کم و بیش چار میل کا فاصلہ تھا یہ فاصلہ طے ہو گیا مگر گھوڑے تھک گئے وہ جب کھجوروں کے درختوں تک پہنچے تو دو سوار کوئی دو میل دور مٹی کے ایک پہاڑی کے ساتھ ساتھ جا رہے تھے اس کے گھوڑے بھی شاید تھک گئے تھے دونوں سوار اترے اور نظروں سے اوجھل ہو گئے وہ پہاڑی کی اوٹ میں بیٹھ گئے ہیں علی بن سفیان نے کہا اور راستہ بدل دیا فاصلہ کم ہوتا گیا اور جب فاصلہ چند سو گز رہ گیا تو دونوں سوار اوٹ سے سامنے آئے انہوں نے گھوڑوں کے سرپٹ دوڑنے کا شور سن لیا تھا وہ دوڑ کر غائب ہو گئے علی بن سفیان نے گھوڑے کو ایڑ لگائی تھکے ہوئے گھوڑے نے وفاداری کا ثبوت دیا اور رفتار تیز کر دی باقی گھوڑے بھی تیز ہو گئے پہاڑی کے اندر گئے تو دونوں سوار وہاں سے جا چکے تھے مگر دور نہیں گئے تھے وہ شاید گھبرا بھی گئے تھے آگے, آگے ریتلی چٹانیں تھی انہیں راستہ نہیں مل رہا تھا کبھی دائیں جاتے کبھی بائیں علی بن سفیان نے اپنے گھوڑے ایک صف میں پھیلا دیے اور بھاگنے والوں سے ایک سو گز دور جا پہنچا ایک تیر انداز نے دوڑتے گھوڑے سے تیر چلایا جو ایک گھوڑے کی انگلی ٹانگ میں لگا گھوڑا بے قابو ہو گیا تھوڑی سی اور باگ دوڑ کے بعد وہ دونوں گھیرے میں آ گئے اور انہوں نے ہتھیار ڈال دیے انہوں نے جھوٹ بولا اپنے آپ کو تاجر کہا لیکن تلاشی لی تو پیغام مل گیا جو ناجی نے انہیں دیا تھا دونوں کو حراست میں لے لیا گیا گھوڑوں کو آرام کا وقت دیا گیا اور یہ پارٹی واپس ہوئی صلاح الدین ایوبی بے تابی سے انتظار کر رہا تھا دن گزر گیا رات بھی گزرتی جا رہی تھی آدھی رات گزر گئی ایوبی لیٹ گیا اور اس کی آنکھ لگ گئی سہر کا وقت دروازے پر ہلکی سی دستک سے اس کی آنکھ کھل گئی دوڑ کر دروازہ کھولا علی بن سفیان کھڑا تھا اس کے پیچھے اس کے آٹھ سوار اور دو قیدی کھڑے تھے علی اور قیدیوں کو صلاح الدین ایوبی نے سونے کے کمرے میں ہی بلا لیا اور علی سے ناجی کا پیغام لے کر پڑھنے لگا پہلے تو اس کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ گیا پھر جیسے یک لخت خون جوش مار کر اس کے چہرے اور آنکھوں میں چڑھ گیا ہو ناجی کا پیغام خاصا طویل تھا اس نے سلیبیوں کے ایک بادشاہ فرینگ کو لکھا تھا کہ وہ فلاں دن اور فلاں وقت یونانیوں رومیوں اور دیگر سلیبیوں کی بحریہ سے بہرح روم کی طرف سے مصر میں فوجیں اتار کر حملہ کر دے حملے کی اطلاع ملتے ہی پچاس ہزار سودانی فوج ہمیر مصر کے خلاف بغاوت کر دے گی مصر کی نئی فوج حملے اور بغاوت کا بیک وقت مقابلہ کرنے کے قابل نہیں اس کے عوض ناجی نے تمام تر مصر یا مصر کے بڑے حصے کی حکمرانی کی شرط پیش کی تھی محترم ناظرین صلاح الدین ایوبی کی زندگی کے واقعات پر مشتمل سیریز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں گزشتہ اقساط دیکھنے کے لیے چینل پر پلے لسٹ کا وزٹ کریں ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے کمنٹ باکس میں نعرہ تکبیر اللہ اکبر ضرور ٹائپ کریں جزاک اللہ وسلام